إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قابل احترام حاضرین جمعہ معزز خواتین ملت تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے ہم تمام پر اپنی نعمتیں مکمل فرمائی بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام بندے کو اللہ کی رحمتوں کا مستحق بنا دیتا ہے صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین اللہ کے معجزات میں اللہ کی کتابوں میں سب سے عظیم معجزہ سب سے بڑی سب سے بابرکت کتاب قرآن مجید ہے قرآن مجید کی ابتدا بسم اللہ الرحمن الرحیم سے ہوتی ہے سورہ فاتحہ جس کی سب سے پہلی سورت ہے علامہ ابن جریر الطبری رحمہ اللہ اپنی تفسیر میں اس کی ابتدا میں اس کے شروع میں بسم اللہ الرحمن الرحیم کی تفسیر کہتے ہوئے لکھتے ہوئے
بیان کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس کتاب کی ابتدا اللہ کے نام سے کی ہے، اللہ کے نام سے شروع کیا ہے، جس کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو اس بات کی تعلیم دی ہے، یہ سکھایا ہے کہ اپنے تمام کاموں سے پہلے، اپنی تمام باتوں سے پہلے اللہ کے نام کو سب سے مقدم رکھا جائے، اللہ کے نام کو سب سے آگے رکھا جائے، اللہ کے نام سے تمام چیزوں کی ابتدا کی جائے۔ اور اللہ کے نبی کو یہ تعلیم دیتے ہوئے اسی کے ذریعے پوری مخلوقات کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہ سنت بنا دی، جو اللہ کے نبی کی سنت کو اپناتے ہیں کہ وہ اپنے تمام کاموں سے پہلے، تمام باتوں سے پہلے، اپنے ہر مسئلے کی ابتدا اللہ کے نام سے شروع کرے، بسم اللہ سے ان کی ابتدا ہو۔ بات کریں تو اللہ کی نام سے، اللہ کے نام سے بات شروع کریں، کسی کو کچھ لکھ بھیجیں اللہ کے نام سے لکھیں، کوئی کتاب لکھیں تو اللہ کے نام سے شروع کریں۔ غرض یہ کہ جو بھی کام ہو، جو بھی عمل ہو، جو بھی بات ہو، اللہ کے نام سے اس کی ابتدا ہونی چاہیے۔ یہ ادب اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو اور اپنے نبی کے ذریعے پوری امت کو سکھایا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اسی سے ابتدا ہوتی ہے، جس کا معنی یہ ہے کہ میں شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو رحمان اور رحیم ہے، نہایت رحم کرنے والا، بڑا مہربان ہے۔ اور اس میں اللہ تعالیٰ نے اپنے جس نام کا ذکر کیا ہے، یہ اللہ کا وہ نام ہے کہ جس میں کوئی شریک نہیں ہو سکتا، اس میں کوئی شریک نہیں ہو سکتا۔ ہو سکتا ہے کہ بقیہ اللہ کے ناموں میں السمیع، سننے والا، یہ اللہ کا نام ہے، الرحیم، رحم کرنے والا، یہ اللہ کا نام ہے، تو ہو سکتا کوئی بندہ سننے والا ہو، کوئی بندہ رحم کرنے والا ہو، بندہ اپنی طاقت کے حساب سے رحم کرے گا، بندہ اپنی طاقت کے حساب سے سنے گا، اور اللہ کا سننا، اللہ کا رحم کرنا ویسے ہی ہے جیسی اس کی ذات ہے، جو اس کی ذات کے شایا نشان ہے۔ لیکن اللہ، یہ کلمہ، لفظ الجلالہ، یہ صرف اور صرف اللہ کے ساتھ خاص ہے، اس میں کوئی شراکت داری نہیں ہو سکتی۔ اللہ کے جو مشتق بتائے گئے، ایک یہ بتایا گیا کہ الہ یعلہ سے عبادت کرنا، المعلوہ، جس کی حقیقی معنوں میں عبادت کی جائے تو پوری کائنات میں حقیقت میں عبادت کے لائق اگر کوئی ذات ہے تو صرف اور صرف اللہ کی ذات ہے۔ یا پھر والہ، اس سے مشتق مانا گیا، جس کا معنی یہ ہے کہ جب کوئی بچہ پریشان ہو جائے تو بھاگ کر کے اپنی ماں سے چمٹ جاتا ہے، حتیٰ کہ جانور اور پرندے بھی کیوں نہ ہوں، جب تک وہ چوزے اور چھوٹے جانوروں کی شکل میں ہوں، کوئی بھی پریشانی کی بات ہو تو سیدھے ماں کی طرف لپکتے ہیں، ماں کی طرف دوڑتے ہیں۔ تو بالکل ویسے ہی مخلوق ہر مصیبت میں، ہر مشکل میں اپنے اللہ کی طرف لپکتی ہے، اللہ کی طرف لوٹتی ہے، کیونکہ جب تمام راستے بند ہو جاتے ہیں تو ایک اللہ کا راستہ کھلا رہتا ہے۔ تمام پر سے یقین اٹھ جائے، امید ختم ہو جائے تو اللہ پر امید، اللہ پر یقین باقی رہتا ہے۔ یہ بسم اللہ، لفظ الجلالہ، اللہ کے معنی ذکر کیے گئے ہیں۔ تو اس نام کو لے کر کے
بندہ اپنے ہر کام کی ابتدا کرے، بندہ اپنے ہر عمل کی ابتدا کرے، پڑھنا ہو، لکھنا ہو، بولنا ہو، دینا ہو، لینا ہو، اللہ کے نام سے دے، اللہ کے نام سے لے۔ معزز حاضرین، شریعت نے مختلف موقعوں پر اللہ کا نام لے کر کے شروع کرنے کی تلقین کی ہے۔ جتنے مواضع، جتنے موقع یا جتنی جگہیں شریعت میں بیان کی گئی ہیں، وہ کئی ہیں، ان میں سے بعض کا میں تذکرہ کروں گا۔ جن کا تذکرہ ہوا ہے، ان جگہوں پر اللہ کا نام لے کر کے شروع کیا جائے گا، اللہ کے نام سے ابتدا کی جائے گی، اور وہیں پر اس بات کی دلیل ہے کہ اپنے تمام کام اللہ کے نام سے شروع کرنے چاہیے، اپنی تمام باتیں اللہ کے نام سے شروع کرنی چاہیے، اپنے تمام معاملات کو اللہ کے نام سے اس کو ابتدا کرنی چاہیے۔ یہ تعلیم ان تمام احکام کے ذریعے ملتی ہے جہاں جہاں پر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ کا نام لے کر کے، اللہ کا نام لے کر کے ابتدا کرنے کی بات کہی ہے۔ اللہ تعالیٰ کا نام مسلمان کی زندگی میں ہر جگہ ہر وقت رہتا ہے، اللہ کا ذکر ہمیشہ ایک مسلمان کے دل میں رہتا ہے، اس کی زبان اللہ کا نام لیتے تھکتی نہیں ہے، اس کی زبان ہمیشہ اللہ کے نام سے تر رہتی ہے۔ بعض لوگ غلط فہمی سے یہ کہہ بیٹھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ مسلمانوں کے دل میں رہتا ہے، اگرچہ کہ ان کی نیتیں صحیح ہوں لیکن الفاظ یہ درست نہیں ہیں، کیونکہ اللہ نے قرآن مجید میں فرمایا کہ الرحمن علی العرش استوى، الرحمن عرش پر مستوی ہے، عرش جو ساتوں آسمانوں کے اوپر، اللہ نے جو عرش بنایا اللہ اس پر مستوی ہے، لیکن اللہ کا ذکر بندے کے دل میں رہتا ہے، اللہ کا نام بندے کے دل میں رہتا ہے۔ یاد رکھیں، ایک مسلمان کی زندگی کے پل پل میں اللہ اس کے ساتھ ہوتا ہے، اللہ کا نام اس کی زبان پہ رہنا چاہیے۔ معزز حاضرین، میں سنت میں جو جن جگہوں پر اللہ کا نام لینے کا ذکر آیا ہے، ان میں سے بعض کا تذکرہ کروں گا۔ مثال کے طور پر، جب کوئی چیز کھائیں پئیں تو اللہ کا نام لے کر بسم اللہ کہہ کے کھائیں، بسم اللہ کہہ کے پئیں۔ صحیح بخاری کی روایت ہے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے بچوں کو تعلیم دیتے ہوئے سکھایا تھا، کہا یا غلام سم اللہ، کہ بچے پہلے اللہ کا نام لو اس کے بعد کھاؤ، سم اللہ وکل بیمینک وکل مما یلیک، اللہ کا نام لے کے کھاؤ، اپنے سیدھے ہاتھ سے کھاؤ، اور دسترخوان پر جو اپنے قریب رکھا ہے اس کو کھایا کرو۔ تو یہاں پر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے تعلیم دیتے ہوئے یہ بات واضح کی کہ کھانے پینے کی ابتدا اللہ کے نام سے ہونی چاہیے۔ صحیح مسلم کی روایت میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، ان الشیطان یستحل الطعام ان لا یذکر اسم اللہ علیہ، کہ جب کوئی بندہ کھانے بیٹھے، کھانے سے مراد صرف کھانا نہیں ہے کہ بندہ بیٹھ کے صبح کا کھانا کھا رہا ہو، دوپہر کا کھانا کھا رہا ہو، شام کا کھانا کھا رہا ہو، یہ نہیں ہے۔ جو بھی آپ کھائیں، اگرچہ ایک ایک چاکلیٹ اپنے منہ میں کیوں نہ ڈال رہے ہوں، بسم اللہ کہہ کے منہ میں ڈالیں، بسم اللہ کہہ کے پیئے، ایک گھونٹ پانی بھی کیوں نہ پینا ہو، دوا کیوں نہ کھانی ہو، بسم اللہ کہہ کے کھائیں پئیں۔ کیونکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، ان الشیطان یستحل الطعام ان لا یذکر اسم اللہ علیہ، کہ اگر کسی کھانے پینے پر اللہ کا نام نہ لیا جائے تو شیطان اس کو اپنے لیے حلال کر لیتا ہے، شیطان اس کو اپنے لیے حلال کر لیتا ہے، شیطان اس میں شریک ہو جاتا ہے۔ اپنے کھانے پینے میں شیطان کو شریک نہیں کرنا چاہیے، کھانے کی برکتیں اٹھ جاتی ہیں، کھانے کی برکتیں اٹھ جاتی ہیں، شیطان مضبوط ہوتا ہے، فتنوں میں مبتلا ہو جاتے ہیں، بسم اللہ کے ذریعے شیطان دور بھاگتا ہے۔
چاہے ایک لقمہ ہی صحیح بسم اللہ کے ذریعے کھانا پینا چاہیے، بلکہ اس کی یہاں تک تاکید ہے، اس کی یہاں تک تاکید ہے کہ اگر کوئی بندہ اپنے کھانے کی ابتدا میں بھول جائے بسم اللہ، نہ کہہ پائے بسم اللہ، تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہاں تک تعلیم دی کہ جب یاد آ جائے فوری بسم اللہ فی اولہ و آخرہ پڑھ لیں، بسم اللہ فی اولہ و آخرہ، اللہ کے نام سے میں نے شروع کیا، جو کچھ میں نے پہلے کھایا، جو بعد میں کھانے جا رہا ہوں، ان تمام پر اللہ کا نام ہے، یہ کہنے کی تلقین اور تاکید کی ہے. مسئلہ ایسے نہیں ہے کہ چلو بھول گئے چھوڑ دو کوئی مسئلہ نہیں ہے، نہیں، یاد آنے پر بسم اللہ فی اولہ و آخرہ کہنا چاہیے، بسم اللہ اولہ و آخرہ. اس سے ہوگا یہ کہ آگے کے نوالے شیطان کے منہ میں نہیں جائیں گے، شیطان نہیں کھا سکے گا، اور بعض روایات کے مطابق جو شیطان نے کھایا ہے وہ اس کو نہیں لگے گا. معزز حاضرین، کھانے پینے کے مسائل میں بسم اللہ کا ضرور خیال رکھیں. ایک روایت میں آتا ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اپنے چھ ساتھیوں کے ساتھ بیٹھ کے کھا رہے تھے، ایک بدو آیا، وہ بھی کھانے لگا، ایک دو لقموں میں پورا اس نے ختم کر دیا، ایک دو لقموں میں اس نے ختم کر دیا. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اگر یہ اللہ کا نام لے کر کے کھاتا تو کھانا سب کے لیے کافی ہوتا، اللہ کا نام لے کر کھاتا تو کھانا سب کے لیے کافی ہوتا. تو اس میں اس بات کی دلیل ہے کہ بسم اللہ کہہ کے کھانے سے بڑی برکتیں اس میں آتی ہیں. یہ ایک جگہ ہے جہاں پر اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ کا نام لے کر کے، اللہ کے نام سے شروع کرنے کی تاکید کی ہے. اور اسی طریقے سے جہاں پر اللہ کا نام لیا جاتا ہے اس میں سے ایک یہ بھی ہے کہ جب کسی جانور کو ذبح کرو تو اللہ کا نام لے کر کے ذبح کرو، چاہے وہ قربانی بقرعید کی قربانی ہو، چاہے عام آپ ایسے ہی ذبح کر رہے ہوں، مرغیاں کاٹ رہے ہوں، بکرے کاٹ رہے ہوں، اللہ کا نام لے کر کے کاٹیں، بسم اللہ کہہ کر کے کاٹیں. کیونکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جو تعلیمات دی ہیں قرآن مجید میں، جو ہمیں تعلیمات ملتی ہیں وہ یہی ہے کہ فَكُلُوا مِمَّا ذُكِرَ اسْمُ اللَّهِ عَلَيْهِ، تم وہ کھاؤ جس پر اللہ کا نام لیا گیا ہو. وَلَا تَأْكُلُوا مِمَّا لَمْ يُذْكَرْ اسْمُ اللَّهِ عَلَيْهِ، اور وہ نہ کھاؤ جس پر اللہ کا نام نہ لیا گیا ہو. تو اللہ کے نام سے چیزیں پاک ہو جاتی ہیں، صحت مند ہو جاتی ہیں، بابرکت ہو جاتی ہیں، صحت کے لیے مفید بنتی ہیں، اور اللہ کا نام نہ لے تو چیزیں حرام ہو جاتی ہیں، اور جو حرام ہو وہ چیزیں کبھی صحت کو لگتی نہیں ہیں، نحوست بن جاتی انسان کے حق میں. اور فرمایا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ما انہار الدم وذکر اسم اللہ علیہ فقلوا، کہ جب جانوروں کا خون کاٹ کے بہایا جائے اور اللہ کا نام لیا جائے تبھی جا کر کے ان جانوروں کو کھانا چاہیے، ورنہ جن پر اللہ کا نام نہ لیا گیا ہو ایسے جانوروں کو نہ کھائیں. اور اسی طریقے سے اپنی صبح کی ابتدا، اپنی شام اللہ کے نام سے کرنے کی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے تعلیم دی ہے کہ صبح کرو تو اللہ کے نام سے صبح کرو، شام کرو تو اللہ کے نام سے شام کرو، اللہ کی حفاظت میں رہو گے تمام تکلیفوں سے، مصیبتوں سے، زہریلی چیزوں سے، اور ہر قسم کی آفتوں سے محفوظ رہو گے. فرمایا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہ بندہ صبح میں تین مرتبہ بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم پڑھ لے، شام میں تین مرتبہ بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم، اس کا ورد کر لے کہ میں صبح کی ابتدا کر رہا ہوں اس اللہ کے نام سے کہ جس کے نام کے ساتھ نہ آسمانوں میں کوئی چیز نقصان دہ ہو سکتی ہے، نہ زمین میں کوئی چیز نقصان پہنچا سکتی ہے. اور شام کرے تو یہی کہے اللہ کے نام سے میں شام کی ابتدا کر رہا ہوں کہ جس کے ساتھ، جس کے نام کے بعد نہ کوئی آسمانوں میں تکلیف پہنچ سکتی ہے، نہ زمینوں میں کوئی تکلیف پہنچ سکتی ہے.
نبی کریم علیہ السلام نے کہا کہ جب بندہ اس کو تین مرتبہ پڑھ لے کوئی چیز تکلیف نہیں پہنچائے گی، کوئی تکلیف نہیں ہوگی، کوئی مصیبت نہیں ہوگی، کوئی بیماری، کوئی آفت نہیں آئے گی. بسم اللہ بسم اللہ الذی لا یضر، صبح کی ابتدا، اپنے دن کی ابتدا اللہ کے نام سے، اپنی شام کی ابتدا اللہ کے نام سے، گویا پوری زندگی اللہ کے نام پر انسان کے ایک مسلمان کی گزرنی چاہیے. جیسا اللہ تعالی نے فرمایا ان صلاتی و نسکی و محیای و ماتی للہ رب العالمین، کہ میری عبادتیں، میرا جینا، میرا مرنا اللہ رب العالمین کے لیے ہے، سب چیزیں اسی کے نام پہ ہوں گی. معزز حاضرین، اللہ کا نام لیتے ہوئے بندے کو اللہ پر وہ یقین ہونا چاہیے، وہ توکل ہونا چاہیے، اللہ پر وہ ایمان رکھے رہنا چاہیے کہ اللہ کا نام آ جائے تو اللہ تعالیٰ محافظ ہے، اللہ تعالیٰ برکتیں ڈالنے والا ہے، اللہ تعالیٰ مصیبتوں سے بچانے والا ہے، اللہ تعالیٰ دشمن سے نجات دینے والا ہے، اللہ تعالیٰ ہر تکلیف دی سے حفاظت، ہر تکلیف دہ چیز سے حفاظت کرنے والا ہے. اس یقین و اطمینان کے ساتھ، پورے توکل کے ساتھ بندے کو اللہ کا نام لے کر کے اپنے ہر کام کی، اپنی ہر صبح کی، اپنے ہر شام کی ابتدا کرنی چاہیے. اللہ کی حفاظت میں رہیں گے، اللہ کی حفاظت میں رہیں گے. اپنی زندگیوں پر غور کریں تو ہماری صبحیں، ہماری شامیں بغیر اللہ کے نام کے ہونے کی وجہ سے ہم بڑی آزمائشوں میں، بڑی مصیبتوں میں عام طور پر رہا کرتے ہیں. ہو سکتا ہے ہمیں بیماریاں اللہ محفوظ رکھے جو لگتی ہیں اللہ کا نام نہ لینے کی وجہ سے لگتی ہوں، ہو سکتا ہے ہمارے بیوپار میں نقصان اللہ کا نام نہ لینے کی وجہ سے ہوتا ہو، ہو سکتا ہے دشمنوں کی الغار، دشمنوں کی طرف سے فتنے اللہ کا نام نہ لینے کی بنیاد پر ہوتے ہوں. اللہ کا نام زبان پہ ہمیشہ رہے، اللہ کے نام سے ہر چیز کی ابتدا ہو، یہ تعلیم اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں دی ہے. اور اسی طریقے سے اپنے گھروں میں جاتے ہوئے اللہ کا نام لے کر کے بسم اللہ کہہ کر کے جائیں، سلام کر کے جائیں، کیونکہ شیطان آپ کا دشمن ہے. جب آپ گھر سے نکلیں تب بھی شیطان آپ کے پیچھے پڑا رہتا ہے، کوشش میں لگا رہتا ہے. جب آپ گھر پہ جائیں، گھر پہ آنے کی تڑپ میں شیطان باہر کھڑا رہتا ہے کہ موقع مل جائے گھر میں داخل ہو جائیں. معزز حاضرین، روایات میں آتا ہے، صحیح مسلم کی روایت ہے کہ جب کوئی مسلمان، جب کوئی انسان اپنے گھر پہ داخل ہو، اللہ کا نام لے، اللہ کا ذکر کرے اور گھر پہ سلام کر کے داخل ہو جائے تو شیطان جو انتظار کرتے ٹھہرے ہیں کہ چلو گھر میں داخل ہونے کا موقع مل جائے تو چلے جائیں، وہ کہتے ہیں کہ لا مبیت، رات گزارنے کی جگہ ہمیں نہیں ملی یہاں پہ، ہمیں اس گھر میں داخلہ نہیں ملا، ہم اس گھر پہ نہیں جا سکتے کیونکہ اللہ کا نام لے لیا گیا ہے، اللہ کا نام لے لیا گیا ہے. اور اسی طریقے سے، جب وہ کھانے بیٹھے بسم اللہ کہہ کر کے کھانا شروع کرے تو شیاطین کہتے ہیں کہ اب یہاں پہ نہ کھانا ہے، نہ سونا ہے، رہنے کی کوئی جگہ نہیں ہے، وہاں سے نکل جاتے ہیں، دوڑ جاتے ہیں، وہاں پہ ٹکتے نہیں ہیں. اور اس کے مقابلے جو ایسی گھروں میں گھس جائیں بغیر اللہ کے نام کے، بغیر بسم اللہ کے، بغیر سلام کے، شیطان اس کے ساتھ داخل ہو جاتا ہے. بغیر بسم اللہ کے کھانا شروع کرے شیطان اس کے ساتھ کھانے میں شامل ہو جاتا ہے. اب شیطان جب گھر پر آ کر کے زندگی گزارنے، رات گزارنے لگے تو شیطان کیا شر مچائے گا، کیا فتنے مچائے گا. آپ سمجھ سکتے ہیں ایسے کہ کسی دشمن کو کسی دشمن کے گھر پہ چھوڑ دیں اور دشمن اس کو نہ دیکھ پائے، نہ سمجھ پائے، تو جتنا نقصان وہ دشمن اس کے گھر پہ پہنچا سکتا ہے اس سے کہیں زیادہ نقصان شیطان اس کے گھر پہ پہنچاتا ہے. تو تاکید کی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہ گھر پہ جاتے آتے ہوئے اللہ کا نام لیا جائے. اور اسی طریقے سے جب بندہ گھر سے نکلے اللہ کا نام لے کر کے نکلے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جب بندہ گھر سے نکلتا ہے تو شیاطین انتظار میں ہوتے ہیں باہر کہ نکلے تو اس کے ساتھ ہو جائیں، اسے بہکائیں، اسے گمراہ کریں، اسے گناہ کروائیں، اسے غلط کام کروائیں، لیکن وہ بسم اللہ، توکلت علی اللہ، لا حول ولا قوۃ الا باللہ اگر کہہ لے شیطان ساتھ نہیں جا پاتے،
شیطان ساتھ نہیں جا پاتے، ایک شیطان دوسرے شیطان سے کہتا ہے کہ اس بندے کا کیا کرو گے جس کی اللہ کی طرف سے حفاظت ہو گئی اللہ کے نام کی وجہ سے، بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوة الا باللہ. معزز حاضرین، اللہ کے نام سے ہماری زندگیاں ہیں، ہمارا جینا اللہ کے نام سے، ہمارا مرنا اللہ کے نام سے ہونا چاہیے، ہماری صبحیں اللہ کے نام سے ہو، ہماری شام اللہ کے نام سے ہو، ہمارا ہر عمل اللہ کے نام سے ہو، ہمارا لینا دینا اللہ کے نام سے ہو، ہمارا اٹھنا بیٹھنا اللہ کے نام سے ہو، تو اللہ تعالیٰ کی پوری حفاظت میں بندہ رہے گا اور اللہ کا نام ہماری زندگیوں سے نکل جائے، ہماری زبان سے نکل جائے، ہمارے اعمال میں، ہمارے کاموں میں اللہ کا، ہماری صبح و شام میں اللہ کا نام نہ ہو، تو یاد رکھے نحوستیں آئیں گی، مصیبتیں آئیں گی، شیطان زندگی میں داخل ہو جائے گا، ہر قسم کے فتنے اور آزمائشوں کے شکار ہوں گے، اور سب سے بڑی آزمائش یہ ہوگی کہ دینداری جاتی رہے گی، دینداری جاتی رہے گی، دنیا کے سب سے بڑے مالدار آپ رہیں گے، دنیا کی ہر نعمت آپ کے پاس ہو سکتا رہے گی، لیکن دین آپ کے پاس نہیں رہے گا، شیطان کی دشمنی آپ کے دین سے ہے، نہ کہ آپ کی دنیا سے، شیطان آپ کو دنیا میں اور داخل کرنا چاہتا ہے، دنیا میں اور دھنسانا چاہتا ہے، لیکن وہ کبھی دینداری میں کسی انسان کو داخل ہوتے دیکھ نہیں سکتا. بسم اللہ وہ کلمہ ہے جس کے ذریعے اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی حفاظت کرتا ہے. اور اسی طریقے سے بسم اللہ جہاں جہاں کہنے کا حکم ہے، اس میں سے ایک یہ بھی ہے کہ جب آپ اپنی ستر سے، شرمگاہ سے کپڑا ہٹائیں تو بسم اللہ کہہ کے کپڑا ہٹائیں، بسم اللہ کہہ کے کپڑا ہٹائیں، کیونکہ آپ کی شرمگاہوں اور جنات کی آنکھوں کے درمیان بسم اللہ ایک پردہ بن جاتا ہے، ان کی نظر آپ کی شرمگاہوں پہ نہیں پڑ پاتی. بغیر بسم اللہ کہے کہ مرد ہو کے عورت کپڑے چینج کرنے لگے، اگرچہ کہ اکیلے روم میں کیوں نہ ہوں، اکیلے حمام میں کیوں نہ ہو، اگر بسم اللہ کہے بغیر کپڑے اپنے بدن سے اتاریں، تو یاد رکھیں شیطان کی نظر پڑتی ہے، شیطان دیکھتا ہے، شیطان کبھی عاشق ہوگا، شیطان کبھی نقصان پہنچائے گا، شیطان کبھی کھیلے گا، شیطان کوئی نہ کوئی نقصان پہنچانے کی کوشش کرے گا. اور اگر بسم اللہ اگر کہہ لے، بسم اللہ کہہ کے کپڑا ہٹائیں، تو یاد رکھیں شیطان کبھی نظر نہیں ڈال پائے گا، اور جب نظر نہ ڈالے تو کوئی نقصان نہیں پہنچاتا. اور عام طور پر نظر ہو گئی، آسیب لگ گیا، سایہ ہو گیا، رات میں گھبرا کے اٹھتے ہیں، نیند نہیں آتی ہے، غلط سلط حرکتیں کرنے لگے ہیں، برے برے خواب آنے لگے ہیں، مختلف قسم کی شکایتوں کا ایک بڑا سبب یہ ہے کہ ہم اپنے کپڑوں کو بدلتے ہوئے بسم اللہ کی پابندی نہیں کرتے، بسم اللہ نہیں کہتے. کوئی بھی آپ کام کریں، کچھ بھی اٹھائیں، کچھ بھی رکھیں، کچھ بھی بدلیں، کہیں جائیں، کہیں آئیں، بسم اللہ آپ کی زبان پر ہو، اللہ کے نام سے آپ کام کریں، اللہ تعالیٰ اسے بڑی برکتیں ڈال دیتا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اسی کے نام لے کر کے زندگی گزارنے، اسی کا نام ہمیشہ جپنے، ہر کام اسی کے نام سے کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ما بعد. معزز حاضرین، جن جگہوں پر بسم اللہ کہنے کا حکم ملا ہے، اس میں سے ایک یہ بھی ہے کہ آپ چل رہے ہوں، گاڑی پر ہوں، یا جو بھی سواری پر آپ ہوں، کار میں ہوں، ٹرین میں ہوں، فلائٹ میں ہوں، جو بھی جہاں پر بھی آپ ہوں، چلتے ہوئے آپ کا پیر لڑکھڑائے، ٹھوکر لگے، گاڑی میں کچھ مسئلہ پیش آ جائے، گاڑی یہاں وہاں لگ جائے، کسی سے ٹکرا جائے، کچھ بھی ہو جائے، تو ایسی صورت میں بسم اللہ زبان پہ آنا چاہیے، بسم اللہ زبان پہ آنا چاہیے. اچانک گاڑی جائے، کسی کو ٹکرا دے، کوئی آئے سامنے سے ٹکرا دے،
بجائے اس کے کہ زبان سے گالیاں نکلیں، بجائے اس کے کہ جھگڑے کے لیے آپ اپنی کار سے اتر پڑیں، بجائے اس کے کہ آپ ہر قسم کی غلط حرکتوں پہ آ جائیں، بجائے اس کے آپ کی زبان پر بسم اللہ سب سے پہلے ہونا چاہیے، بعد میں جو کرنا ہے مسئلے کو نرمی سے حل کریں، لیکن بسم اللہ سب سے پہلے ہو. گالیاں بکنا، برا بلا کہنا، یہ طریقہ نہیں ہے. ورنہ عام طور پر ہم میں سے ہر ایک کا طریقہ یہی ہے، الا ماشاء اللہ، کہ کچھ ہو جائے تو فوری گالی بکتے ہیں، فوری برا بلا کہنے لگتے ہیں. یہ مسلمانوں کے اخلاق نہیں ہے. ایک مرتبہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ ابو الملیح نامی راوی صحابی جا رہے تھے، اللہ کے نبی کے پیچھے بیٹھے ہوئے تھے سواری پر. سواری کا پیر لڑکھڑایا، جانور کا پیر لڑکھڑایا، تو فوری پیچھے سے ابو الملیح نے کہا، تیس الشیطان، شیطان برباد ہو، شیطان برباد ہو. فوراً یہ کہنے لگے تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ دیکھو، تمہارے ساتھ کبھی کوئی ایسا مسئلہ ہو جائے تو تیس الشیطان مت کہو، مت کہو کہ شیطان کو برا بلا، شیطان کو گالی مت دو، کیونکہ جب تم شیطان کو گالی دو گے، برا بھلا کہو گے، تو شیطان نے تصور کرے گا کہ میرے اندر طاقت ہے، میں کچھ نقصان پہنچا سکتا ہوں، میرے اندر طاقت ہے، میں گاڑیاں الٹ سکتا ہوں، جانوروں کے پیروں میں آ کر کے ان کے پیر لڑکھڑا سکتا ہوں. یہ شیطان سوچے گا. جب تم تائی سے شیطان کہو گے، شیطان کو گالی دو گے، شیطان خوش ہو جائے گا، شیطان موٹا ہو جائے گا. اللہ کے نبی نے ایک مثال دیتے ہوئے کہا، جیسے گھر بڑا ہوتا ہے ویسے شیطان خوشی سے پھول جائے گا. اس کے بجائے اگر تم بسم اللہ کہو گے، شیطان کو گالی نہیں دو گے، تو شیطان ذلیل ہو کر کے مکھی کی طرح ہو جائے گا، بالکل حقیر ذلیل. اسی لیے اللہ کریم نے کہا کہ لیکن قل بسم اللہ، لیکن قل بسم اللہ، بسم اللہ کہو. تو جب بھی ٹھوکر لگے، گرتے گرتے بچ جائیں، گاڑی کچھ اونچ نیچ ہو، گاڑی کچھ سلپ ہونے لگے، اسکڈ ہونے لگے، سب سے پہلا کلام بسم اللہ ہونا چاہیے. کوئی لا کر ٹھونک دے گاڑی، سب سے پہلا کلام بسم اللہ ہونا چاہیے. یہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیم ہے، یہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیم ہے کہ کچھ بھی راستے میں اونچ نیچ ہو جائے، سب سے پہلا کلام اپنی زبان پر بسم اللہ ہو. اور اسی طریقے سے اور بہت سے اوقات ہیں جہاں پر بسم اللہ کی تعلیم دی گئی ہے. دیکھیے، رات میں جب اپنے گھر کا دروازہ بند کریں، بسم اللہ کہہ کے بند کریں، اور جب اپنے چولہے کو بند کریں رات کے وقت، بسم اللہ کہہ کے بند کریں. پچھلے زمانے میں چولہے نہیں ہوا کرتے، آگ کے چولہے ہوا کرتے تھے، تو آگ کو بسم اللہ کہہ کے بجھانے کا حکم دیا گیا. یا اسی طریقے سے اپنے برتنوں کو ڈھانکیں، برتن میں کچھ رکھا ہے، کھانا وانا ہے، اس پہ کچھ ڈھانکتے ہیں، بسم اللہ کہہ کر کے ڈھانکیں. صحیح مسلم کی روایت ہے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ دیکھو، جب دروازے بند کرو تو اللہ کا نام لے کر کے بسم اللہ کہہ کے دروازے بند کرو. جب برتنوں کو اوندھا کرو، ڈھانکو، برتنوں پہ کچھ رکھو، تو تم اس صورت میں بسم اللہ کہہ کے بند کرو. کیوں؟ کیونکہ جب آپ دروازہ بسم اللہ کہہ کے بند کریں گے تو شیطان دروازہ کھول نہیں پائے گا. جب کسی برتن پر آپ کوئی چیز بسم اللہ کہہ کر کے ڈھانکیں گے، شیطان اس کو ہٹا نہیں پائے گا. اگرچہ کہ ڈھانکنے کچھ نہ ہو، ایک کاڑی، ایک چھڑی کیوں نہ لے کر کے آپ آڑا اس کے اوپر بسم اللہ کہہ کے رکھ دیں، تو شیطان کو طاقت نہیں ہے کہ اس کاڑی کو وہاں سے ہٹائے، اس برتن کی چیز کو استعمال کر سکے. یہ بسم اللہ کی فضیلت ہے، بسم اللہ کی برکت ہے کہ بندہ اپنے تمام کاموں کو بسم اللہ سے کرنے لگے تو اللہ تعالیٰ اس کی تمام زندگی کی، آخرت کی حفاظت کی ذمہ داری لیتے ہیں. تو معزز حاضرین، ابتدا سے لے کر کے انتہا تک، زندگی کی ابتدا سے لے کر کے زندگی کی انتہا تک اللہ کے نام ہی سے تمام کام ہونے چاہیے. حتیٰ کہ جب کسی میت کو دفن کرنا ہو، جب کسی میت کو دفن کرنا ہو، قبر میں ڈالنا ہو، تو جو تعلیم نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے دی یہ ہے کہ بسم اللہ وعلی ملت رسول اللہ، اللہ کا نام لے کر کے اللہ کے نبی کی ملت پر، اللہ کے رسول کی ملت پر یہ کہہ کر کے میت کو دفن کریں گے، میت کو قبر میں ڈالیں گے. تو اسے یہ پتا چلا
کہ ایک مسلمان کی زندگی اللہ کے ذکر سے زندہ رہتی ہے، اللہ کے ذکر سے حفاظت میں رہتی ہے، اللہ کا ذکر ہو تو اس کی زندگی بابرکت ہوتی ہے، اور جن کی زندگیوں میں، جن کی زبانوں پر، جن کی دلوں میں اللہ کا ذکر، اللہ کا نام نہ ہو، وہ زندگی میں مختلف آزمائشوں سے، آفتوں سے، مصیبتوں سے دوچار ہوتے ہیں۔ اور جیسا میں نے کہا، آزمائشیں، مصیبتیں یہ دنیاوی طور پر آئیں، ضروری نہیں ہے کہ کوئی صحت کا مسئلہ ہو جائے، بیوپار کا مسئلہ ہو جائے، گھر کا مسئلہ ہو جائے، یہ ضروری نہیں ہے۔ یہ مسئلہ ہوگا کہ ہو سکتا آپ نماز کی پابندی نہ کر پائیں، ہو سکتا آپ روزوں کی پابندی نہ کر پائیں، ہو سکتا آپ کی زبان پر اسلامی اخلاق نہ ہو، ہو سکتا آپ کے لباس میں، آپ کے ڈیل ڈول میں اسلامی اخلاق نہ ہو، ہو سکتا ہے آپ کے اندر جو اسلام اعلیٰ اخلاق دیکھنا چاہتا ہو اس کے مقابلے آپ کے اندر بدترین اخلاق ہو، بد زبان ہو، گالی گلوچ کرنے والے ہوں، دین سے دوری ہوگی، دین سے دوری ہوگی، اطاعتوں سے محرومی ہوگی، اللہ کی عبادتوں سے محرومی ہوگی۔ یہ سب سے بڑا فساد ہے، سب سے بڑا بگاڑ ہے جو شیطان ایک مسلمان کی زندگی میں لاتا ہے، اور بسم اللہ کے نہ کہنے پر یہ تمام چیزیں عین ممکن ہے کہ انسان کی زندگی میں پیش آئیں۔ تو ہم اپنی زندگیوں کا جائزہ لیں، جتنی مصیبتیں، جتنی آزمائشیں، جتنی آفتیں ہماری زندگیوں میں ہیں، ہو سکتا ہے اللہ کا ذکر نہ کرنے کی بنیاد پر، اللہ کا نام نہ لینے کی بنیاد پر، اللہ کے نام سے اپنی زندگی، اپنی صبح، اپنی شام کی ابتدا نہ کرنے کی بنیاد پر ہم مختلف آزمائشوں کا شکار ہو رہے ہوں۔ تو ان تمام کے لیے اللہ کے نام کو یاد رکھیں، اللہ کے ذکر کو، اللہ کے ذکر کے ذریعے اپنی زبانوں کو تر رکھیں، اللہ کا ذکر، اللہ کا نام اپنے دلوں میں رکھیں، اور جو کام کریں بسم اللہ، اللہ کے نام سے شروع کریں۔ اللہ تعالیٰ بندوں کی حفاظت کرے گا، ان کے اعمال کی حفاظت کرے گا، ان کے اعمال میں برکت دے گا، نحوستوں سے بچائے گا، شیطان کے شر سے محفوظ رکھے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اسی کا نام لے کر کے زندگی گزارنے، اسی کے نام پہ مرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے شریعت کا پابند بنا کر کے زندہ رکھے، اور جب موت دے تو اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ خیر کے ساتھ فرمائے، اور سوئے خاتمہ سے اللہ ہماری حفاظت فرمائے، اور کلمہ توحید لا الہ الا اللہ کے ساتھ ہمارے کو موت نصیب فرمائے، اور مرنے کے بعد جنت الفردوس میں ہمیں جگہ نصیب فرمائے۔ آمین۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقه لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار، اللهم اصلح دينا واسلم امرنا، واصلحنا دنيانا التي فيها معاشنا، واصلح لنا اخرتنا التي اليها معادنا، اللهم اجعل حياه ذاتنا في كل خير، والموت راحه لنا من كل شر، ان الله وملائكته يصلون على النبي، يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وارض اللهم عن الخلفاء الاربعه وعن الصحابه اجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا ارحم الراحمين، ان الله يأمر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله اكبر، والله يعلم ما تصنعون.